بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں ویورز؟ امید کرتا ہوں آج سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ تو آج ہم آپ کے لیے کچھ ایسی انفارمیشن لے کر آئے ہیں، یہ بھی ہیں ڈبل روٹی بند وغیرہ۔ یہ آئیے اب بھائی کے پاس چلتے ہیں، انفارمیشن لیتے ہیں۔ ادھر مکی کا آٹا ہے، تو بھائی قدرت اللہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے آج انفارمیشن بہت اچھی لیں گے۔ السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام۔ اچھا بھائی قدرت اللہ، ایس بند گوبھی تاکہ بند تے نال ڈبل روٹیاں کا کی فائدہ ہے بچڑیاں کا؟ ان دا فائدہ یہ ہے کہ جانور سکی توڑی کھا کے تنگ آ جاتا ہے۔ جانور سکی توڑی کھا کے تنگ آ جاتا ہے؟ تنگ آ جاتا ہے، یہ اس وجہ تو استعمال کریدا ہے۔ ایک تو اندے نال پیڑ بھر جاتا ہے، اچھا، تو دوسرا ایک شوق نال استعمال کرتے ہیں۔ شوق نال، ہاں صحیح۔ تیسرا فائدہ یہ ہے، ہاں جی، اندے نال جانور فلاوٹ بھی دیندا ہے۔ واقعی دیندا ہے؟ ہاں۔ یہ تقریباً دہڑی کن کھوانی چاہیے؟ دہڑی دے وچ پائی جان اسی تقریباً جڑا نا ادھا کلو ایک جانور استعمال کر رہے ہیں۔ ایک کلو کن مل رہی تھی؟ 32 روپے کلو۔ تو 16 روپیے خرچہ آنا ایک جانور دینا ہوئے؟ ہاں۔ یہ توڑی دے وچ رلا کے، توڑی ونڈے رلا کے یا کلی توڑی چ رلا کے؟ نہیں پائی جان، ایک پہلے توڑی وچ ستو کھرلی دے اون دے وچ چھڈو پانی۔ اچھا، پانی خالی پانی پا کے؟ ہاں۔ اندر بھی چھڑ دینا نے؟ مکس کر دو۔ اچھا، فی جانور دے حساب تے ادھا کلو فی جانور ایک ٹائم دا تے کھوانے ایک ٹائم دے؟ اے پے جان تین چار ٹائم کھائی دا، تھوڑے تھوڑے کر کے ایک ہوتی بنائی دی ہے، ادھا گھنٹہ گھنٹہ کاٹ دینے دوبارہ پھر بنائی دی ہے۔ تے اوندے نے پھر توڑی دے بندے مقدار گھٹا کے پھر کرتے جی؟ نہیں، ہاں جی، ونڈا استعمال کرے گا۔ ونڈا مسافر کلو فسٹ ٹائم، کلو سیکنڈ ٹائم؟ ہاں، صحیح ہو گیا جی۔ اچھا بھائی قدرت اللہ، ہاں جی، تے آ مکئی دا کی فائدہ ہے؟ مکئی بھی لگی تو تہاڈی مشین بھی ہے۔ مشین اپنا تیار مکئی دا آٹا اٹا پی لیندے جی؟ ہاں۔ مکئی کنی کی ہوندی ہے تقریباً؟ ایک تھوڑا بنتا ہے، کس واسطے استعمال کرتے تھی؟ یہ پائی جان جدو توڑی تو ونڈا سے مکس کری دے جانور پیچھے ہٹ جاندے نے، اس تو بعد پھر اندر چھٹا لائی دا ہوتا ہے۔ اس تو بعد چھٹا لاندے جی؟ ہاں، چھٹا لائی دا توڑی جڑی بچدی ہے جانور وہ کھا جاندے نے۔ اچھا، وہ بھی کھا جاندے نے؟ یہ نہیں نا پھر پہ جانور پیڑ رج کے کھا لیندے نے؟ رج کے کھا لیندے۔ اچھا، یہ پانی جڑے سڑ دے جے، مثال تو رہا جڑی چیز ہے بند گوبھی، بند گوبھی میں بار بار کے ڈبل روٹی تے پانی کھڑ جاندی ہونی آٹومیٹک طور تے؟ بھائی جان پہلے انہاں نوں انج کری دا، تانوں میں کر کے وکھانا، چاہو کہ تسی بچے جے اے ویکھو جی۔ ہاں جی ہاں جی، میں ویکھنا پیا۔ اس تو بعد مکس کرنا جی؟ ویسے تھوڑا تجربہ بڑا ہے اس طریقے اس کام میں، ویسے تھوڑا ایکسپیرینس بڑا ہے بھائی جان۔ بھائی جان گل یہ ہے کہ تجربے تو بغیر کام کوئی بھی نہیں۔ بالکل صحیح گل ہے جی، تجربہ ہے تو سارا کچھ، تجربہ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ہاں جی ہاں جی، بالکل صحیح گل ہے۔ ہاں جی، اچھا ہوں آپ بچوں کے کول چلنے، اتنے انفارمیشن لینی ہے جی۔ بھائی جان اپنے نال نال تمہیں بھی لے کے چلنے ہیں، نال ان کا تمہیں طریقہ دکھانے ہیں۔ ہاں جی ہاں جی، ٹھیک ہے جی۔ چلو یہ طریقہ بھاؤ، اسی یہ ویڈیو اسپیشل ساری اس کام واسطے ہوئے۔ ڈبل روٹی کا فائدہ کی ہے؟ یہ وزن بھی ودھتا ہے یا نہیں ودھتا جی؟ سیریس ہوتے ٹھیک ہے جی، سانو اندر باہر لو جی، چلنے آپ۔ اچھا بھائی جان، جی مکئی تھی اسی طریقے لے کے آدھے پھر پیندے جی؟ سابت مکئی لے کے اس بعد اِسی آٹا بنا جی؟ اس بعد اِسی آٹا بنا دے جی؟ ٹھیک ہو گیا، ہوں چلنے نا اگے، آئیے ہوں مطلب مات لینے بھائی قدرت اللہ کو بچوں کی، وہ آن ان بارے پوچھنے ہیں کی صورت حال ہے جی، تو نالے بچوں بارے تو ہٹ دے طریقہ کار کی ہے، کس طریقے پی جاتی ہے؟ اچھا بھائی جان تھی یہ دسو، یہ وہ ہی ہے؟ یہ وہ بریڈ ہے بھائی جان، وہ بریڈ ہے، وہ بریڈ۔ یہ تو کیتا کی ہے؟ یہ بھائی جان ہاتھ نال بریک کیتا۔ اچھا، اس لیے بریک کر کے پھر پانی مکس کرنا ہے؟ ہاں جی بھائی جان، اتنے بچ پانا تھی، چلو نال تھی ویکو گے اتنے۔ چلو ٹھیک ہے جی، ویکھ لینا۔ پہلے بھائی جان اسی بچھڑا فارمنگ پر پہنچ چکے ہیں، اندر کی جانا، اور یہ ابھی ہم
دیکھتے ہیں کس طرح یہ بھائی مکس کرتے ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں، ذرا دیکھ لے بچھڑے کس طرح آ رہے ہیں ادھر. اس سے پہلے میں بھائی قدرت اللہ مجھے کیک کھلانے لگے ہیں، یہ میں آپ کو دکھا دوں، یہ ماشاء اللہ. اچھا بھائی قدرت اللہ، آج میں آپ سے ایسی انفارمیشن لینے جا رہا ہوں، کیونکہ پہلے میں آپ کے پاس آیا ہوں تقریباً 20 دن ہوئے، آپ 20 دن کی رپورٹ لیں گے. ہاں جی. تو مجھے آپ نے یہ بتانا ہے 20 دن کے اندر آپ نے ڈورمی کی ہے دوبارہ یا نہیں؟ بھائی جان جب آپ ادھر آئے تھے اس وقت اس کی ڈورمی کی تھی. جی جی. اب مہینے کے بعد کریں گے. ایک مہینے کے بعد کریں گے. ہاں. تو کتنا آپ نے وزن تو کیا ہوگا، کتنا وزن بڑھا ہے ان بچڑوں کا؟ یہ تو ابھی تھوڑا ویٹ دے رہے ہیں کیونکہ یہ نئے جانور آئے ہیں. اچھا اچھا. جب نیا جانور آتا ہے تو اس کے لیے وزن کم ہو جاتا ہے؟ پہلے ماہ میں آدھا کلو کے ایوریج دیتا ہے. آدھا کلو کے دیتا ہے. اس کے بعد بڑھتا ہے یہ؟ دوسرے ماہ میں جا کے 1 کلو کرے گا. ٹھیک ہو گیا. یہ بچڑے دوسری طرف جا رہے ہیں کھانے کے لیے، ونڈا ڈالا جا رہا ہے، تو اس کے بھی دکھاتے ہیں. یہ دے نظر آپ کو آ رہا ہوگا. اچھا یہ فارمولا آپ نے نیا نا ازمایا، یہ پہلے ازما چکے ہیں جو آپ ڈبل روٹی والا؟ پہلے بھی یہ استعمال کرتے تھے. پہلے بھی استعمال کرتے تھے؟ پہلے بھی کرتے تھے اور پھر بند کر دیا، اب پھر شروع کر دیا. پھر آپ نے شروع کیا؟ ٹھیک ہو گیا سر. اچھا بھائی قدرت اللہ، میں تھوڑے کو سوال پوچھنا ہے. پہلے دن تو 100 دن تک، یعنی کہ 90 دن تک کنا بچہ ودھا ہے، یہ دسنا تو سانو. اچھا کنا ودھا ہے ذرا وضاحت نہ سن دسو. ہاں 90 کلو پہ ودھ جاتا ہے. 90 کلو ودھا ہے. اچھا اچھا. تو ان دے واسطے تسی ہن کی خوراک فیڈ دے رہے جی؟ توڑی ونڈا نال ایک ٹائم آلو. نال ایک ٹائم آلو. ہاں جی. آلو کس ٹائم دے رہے جی تسی؟ آلو فاسٹ ٹائم. آلو فسٹ ٹائم، سیکنڈ ٹائم توڑی ونڈا. ہاں جی. تو یہ توڑی تو ونڈا بچ پیا رہتا جی اس طریقے جی تھی آپ پرالی توڑی پائی ہوئی؟ بھائی جان توڑی ونڈا ہوں پا رہے ہیں اے، یہ صبح اسی جا ایک سائڈ توڑی بچی ہوئے گی، ایک سائڈ سے لاواں گے بچ آلو پاواں گے. اچھا اچھا. تو صبح آلو پا دینا، شام پھر توڑی ونڈا پا دینا. صبح آلو پھر شام پھر توڑی ونڈا. ہاں. ایک جانور نو کنے پا رہا ہے جی توڑی تو ونڈا؟ توڑی ونڈا تقریباً پی جان 1.5-2 کلو توڑی ایک ٹائم. اچھا 1 کلو منڈا. 1 کلو منڈا. اچھا یہ کتنا خرچہ آ جاتا ایک جانور سے؟ ایک جانور سے پی جان توڑی ونڈے کا خرچہ جڑا تقریباً 70 روپے آ جاتا توڑی ونڈے کا خرچہ جی. ہاں ایک ٹائم. ایک ٹائم تھوڑوں کتنے مل رہا ونڈا میکسیمم بوری؟ یہ مل رہا سر 1,550 روپے کا. اچھا میرے اندازے میں سمجھے 1500 میں رہا، ریٹ ودھ گیا؟ یہ ریٹ ودھ گیا بھائی، پہلے 1510 روپے تھا، پھر 1530 روپے تھا، ہوں اس ٹائم 1550 روپے تھا. اس ٹائم 1500 روپے تھا جی. 1550 روپے تھا. اچھا 1550 تھا جی. ٹھیک ہو گیا سر، تھی غصہ کیوں کر گیا جی؟ اچھا سر ان دن تھوڑے اندازے مطابق کن کو بچہ ایک بچہ ودھا؟ بھائی جان انہیں 1 کلو گوشت دینا ہوں. 1 کلو گوشت دینا ہوں یہ ونڈے نے؟ اچھا اچھا. اس اچھا تے آلو کس مقدار میں پا رہے جی؟ آلو پی جان اسی پا رہے ہیں 10-15 کلو ایک جانور نو. 10-15 کلو. ہاں ایک جانور نو. تو ایک ٹائم ہے جی؟ ہاں ایک ٹائم. صحیح ہو گیا. تو اس تو علاوہ جدو میں ایک اور تھوڑے سوال کرنا چاہنا، کوئی انج مثال طور جدو تھی پہلی بار بچے ہوں دوبارہ لے تے آئے جی؟ ہاں جی. کیونکہ ہوں تھی نویں لیندے ہیں بچے. ہاں جی. تو کنے دن بعد خوراک کھانی شروع کر دینا ہے؟ بھائی جان کاٹ تو کاٹ جا 15-20 دن لگ جائیں. 15-20 دن لگ جائیں. 15-20 دن بعد پھر کھانا شروع کر جلے آتے ہیں اس وقت سبز چارہ پہ آیا توڑی ونڈا کھوا دے؟ نہیں بھائی جان توڑی ونڈا ہے. توڑی ونڈا سبز چارہ نہیں کھوا دے جی؟ سبز چارہ انہوں نے پاواں گے لاڈے ہو جائیں. اچھا لاڈے ہو جائیں، یعنی کہ ہل جان دے؟ ہل جان دے، انہوں نے لاڈا نہیں ہون دینا. ہاں نہ توڑی منڈا کچھ لوگ تو سب چارہ پہ آدھے آدھے اپنی مرضی ہے، اپنا اپنا ذہن نہ کام، اپنا ذہن اپنی اپنی سوچ. تھوڑا اس کام میں جائیں کتنا اکسپر تجربہ ہو گیا ساڈا پی جان؟ کتنے فلاگ کٹ چکے جی؟ فلاگ تے اسیں تقریباً 7-8 کٹ گئے. تے تجربہ پھر تھوڑا پھر 100% ہی رزلٹ آیا؟ ہاں جی ہاں جی. ماشاءاللہ وی اللہ تبارک کاروبار برکتاں دا فرمائے. آمین پی جان آمین. اچھا اے توڑی گلی کرنا کی مقصد ہے؟ اے پی جان گلی کر رہے ہاں
ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮਾਲ ਪਾਉਣਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਵਿਖਾਉਣੇ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਖਾਏਗਾ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਉਣੇ ਆ ਕਿ ਭਾਈ ਜਾਨ ਉਹ ਸੁੱਕਾ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਗਿੱਲਾ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਖਾ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਖਾ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਆਪਣੇ ਕੁਛ ਜਾਨਵਰ ਪਿਛਾਂ ਆਟੇ ਖਾ ਲੈਣੇ, ਉਹ ਇੱਧਰ ਆਉਣਗੇ ਭਾਈ ਜਾਨ। ਇਹ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਜੀ ਜਾਨਵਰ ਆਇਆ, ਹਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ, ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਉਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਇਹ ਮਾਲ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਦਫ਼ਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਫਾਈ ਦਾ ਖਾਸ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਭਾਈ ਜਾਨ? ਸਫਾਈ ਉਹ ਪਰਲੀ ਨੁੱਕਰ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਮਿੱਟੀ ਸਟੀ ਰਹੀ ਹੈ ਅੰਦਰ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਕੀ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਜੇ? ਇਹ ਸੋਲੰਗ ਲਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਇਨ ਕੱਲ੍ਹ ਨਹੀਂ ਪਰਸੋਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਥੇ ਸੋਲੰਗ ਹੋਏਗਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਰਸੋਂ ਸੋਲੰਗ ਹੋਏਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਸਰ, ਡਾਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਜਾ, ਜਾਨਵਰ ਆ ਰਿਹਾ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਦਵਾ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬ੍ਰੈਡ ਦਿਓ। ਇਹ ਬ੍ਰੈਡ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਲੱਭੀ, ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਵੇਖੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਇੱਧਰ ਆਓ। ਹਲੋ ਭਾਈ, ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ ਇਹ ਤੋੜੀ ਕੋ, ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਮੁਕੰਮਲ ਅੱਜ ਆਪਕੋ ਵਜ਼ਾਤ ਕੇ ਸਾਥ ਦਿਖਾਊਂਗਾ। ਅੱਜ ਬਛੜੋ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੁਕੰਮਲ ਇਨਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਅੱਜ ਸਿਰਫ ਬੰਦ ਰੋਟੀ ਔਰ ਕਿਆ ਇਸਕੋ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਬ੍ਰੈਡ, ਬ੍ਰੈਡ, ਬ੍ਰੈਡ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਇਨਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਬ੍ਰੈਡ, ਬੰਦ, ਕੇਕ, ਬਿਸਕਟ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਬੰਦ ਰੋਟੀ, ਕੇਕ, ਬਿਸਕੁਟ, ਇਹ ਸਭੀ ਚੀਜ਼ ਇਸਮੇ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਸਭੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਬਤਾਨੇ ਲਗਾ ਹੂੰ। ਆਜ ਮੈਂ ਮਿਕਸ ਜ਼ਬਾਨ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਕੁਛ ਪੰਜਾਬੀ ਕੁਝ ਉਰਦੂ, ਕਭੀ ਕਭਾਰ ਐਸੇ ਹੀ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੋ ਆਪਕੇ ਤਾਉਣ ਕਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਬਹੁਤ ਕੋਆਪਰੇਟ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਕੁਛ ਲੋਗੋਂ ਕਾ ਇਤਰਾਜ਼ ਥਾ ਕਿ ਭਾਈ ਜਾਨ ਤੋ ਆਪ ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਭਾਈ ਕੇ ਪਾਸ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਵੋ ਆਜ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਦਿਨੋਂ ਕੇ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਹੂੰ, ਤੋ ਭਾਈ ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਮੁਝਸੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਚੁਕੇ ਹੈ, ਤੋ ਜਿਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਆਪ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ ਮੈਂ ਭਾਈ ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਆਪਕੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਅੱਛੀ ਇਨਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਮਾਹ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੁਕੰਮਲ ਇਨਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਲੇਂਗੇ ਭਾਈ ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਸੇ। ਤੋ ਯੇ ਅਭੀ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਫਿਰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਲਗਾ ਹੂੰ, ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਔਰ ਵੰਡਾ, ਇਸਮੇ ਬਰਗਰ ਜੋ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਬਰਗਰ ਨਹੀਂ ਦੂਸਰਾ, ਬਰਗਰ ਵੀ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਬਰਗਰ ਵੀ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਉਸਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਦੂਸਰੇ ਬ੍ਰੈਡ ਵੀ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਥ ਸਾਥ ਬੰਦ ਬੈਟਰੀ ਜੋ ਸਮਾਨ ਵੀ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਸਭ ਕੁਛ ਇਸਮੇ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਐਕਸਪਾਇਰ ਜੋ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਵੋ ਇਸਮੇ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪਸੇ ਫਿਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਜੇ, ਇਹ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾਨਵਰ ਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਾਓ ਭਾਈ ਜਾਨ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾਨਵਰ ਪੇੜ ਪਾਸਦਾ, ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਖਾਂਦਾ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਸੋਂ ਜਵੰਡਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਖਾ ਖਾ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਇਨਸਾਨ ਅੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਅੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਇਹਦੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਾਇਕਾ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਜ਼ਾਇਕਾ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪੇੜ ਪਾਸਦੇ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਭਾਈ, ਜਿੰਨਾ ਜਾਨਵਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੇੜ ਭਰੇਗਾ ਉਨੀ ਗਰੋਥ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਗਾ। ਅੱਛਾ, ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਭਰੇਗਾ ਪੇੜ ਉਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰੋਥ ਦੇਗਾ। ਪਾਣੀ ਕਾਫੀ ਉੱਪਰ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਇਹ ਭਾਈ ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਲਗਾ ਹੈ, ਤੋ ਭਾਈ ਕੁਦਰਤੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 15 ਮਿੰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਖੜਾ ਹੂੰ, ਤੋ ਅਬ ਇਹ ਡਾਲਣ ਲਗੇ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਕੋ ਮੈਂ ਦਿਖਾਣੇ ਲਗਾ ਹੂੰ। ये आप देख रहे हैं ये किस तरह ऊपर डाला जा रहा है, तो ये बछड़े ये अभी इधर आना शुरू हो गए हैं, ये अच्छी तरह ये पाँव सा मिक्स करेंगे। अच्छा अच्छा जी, बिल्कुल सही, ये भाई कुदरतुल्ला ये मिक्स कर रहे हैं साथ साथ बछड़े, ये देखें किस तरह इधर आ रहे हैं, बछड़े बहुत शौक से जल्दी इधर भागना शुरू कर दिया है, तो आप देख सकते हैं भाई कुदरतुल्ला किस तरह ये कर रहे हैं, तो इसमें इतनी मुश्किल नहीं है, थोड़ी सी मेहनत की दरकार होती है, ये ज़्यादा 15 मिनट लग जाते हैं, 5 मिनट बनाने में, तो 20 मिनट में ये तैयार हो जाते हैं, यानी कि ये वंडे से बढ़कर हो, वंडा अपनी जगह पर है, ये अपनी जगह पर इनका तजर्बा है भाई कुदरतुल्ला का। ये कितने अरसे से भाई कुदरतुल्ला ये कर रहे हैं इस तरह का? ये तकरीबन 1 साल तो हो चला है ये इस्तेमाल करते, कभी छोड़ देते हैं कभी इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। अच्छा अच्छा, जब ये सस्ता यानी कि हो जाता है तो आप इसमें डालना शुरू कर देते हैं, यानी रेट के मुताबिक। हाँ सही बात है जी, तो ये बछड़े आप देख रहे हैं इधर आ गए हैं फौरी, तो इससे पहले मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिएगा और दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, तब तक के लिए जदर खान को इजाज़त दीजिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।